درود پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب میں
اپنے ہی راستے کی میں دیوار ہوں مولا خود اپنے ہی راستے کی میں دیوار ہوں مولا میں بردائے آسی ہوں مولا میں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدا اس مقام پر تشریف فرما ہوئے حضور نے نشان لگائے باقاعدہ کہ یہاں ابو جہل مرے گا یہاں عتبہ مرے گا یہاں شیبہ مرے گا صحابہ فرماتے ہیں ایک انچ بھی دور نہیں تھا کوئی شیر سماعت فرمائیے کہاں مرے گی ابو جہل عتبہ شیبہ کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں کہ جنگ بدر کا نقشہ جنگ بدر کا نقشہ بولا حضور جانتا ہے کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتا ہے اسی لیے تو سلایا ہے اپنے پہلو میں کہ یار غار کا رتبہ حضور جانتے ہیں کہ یار غار کا رتبہ
یہ نہیں میری یوکا میں ان کی بات کروں یہ نہیں میری یوکا کہ شان فاطمہ زہرا حضور صاحب کا کلام ہے اس کے بڑے خوبصورت اشعار ہیں یہ ایک تو یہ آپ سب کی نظر سماعت فرمائیے حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن تو کریں گے حضور ہے ہی گناہگاروں کے لیے شفاعت اعلیٰ حضرت نے کہا نا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جب حضور اپنے گناہگار امتی کی شفاعت فرمائیں گے نا تو وہ ایسی ذوق افزا شفاعت ہوگی کہ جو نیکوکار ہوں گے نا جو نیکوکار پرہیزگار ہوں گے وہ کہیں گے یار کہیں سے تھوڑے گناہ ادھار مل جائیں حضور ہماری بھی اسے شفاعت فرما اللہ اکبر بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جان غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر غلام کا چہرہ ہر غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر وقت تصور مدینے کی گلی ہو ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو اور یا محمد کی میرے دل میں بسی ہو مدینے میں مجھے موت
قدموں میں تیرے سر ہوں میری روح چلی ہو قدموں میں تیرے سر ہوں میری روح چلی آقا کا گدا جلے جو کہ غلام مدنی ہو وہ کیسے جلے جو کہ غلام ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی کہیے سبحان اللہ کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میں بندگی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کوئی سلیقہ ہے آرزو نہ بندگی میری بندگی ہے سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم کسی کو حالات کیوں بتائے کسی کا احسان کیوں اٹھائے کسی کو حالات کیوں بتائے تم ہی سے مانگے گے تم ہی دو گے تمہارے در سے نو لگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہوتا رہے گا ہم نہیں تھے تب بھی یہ ذکر ہو رہا تھا خالد صاحب کہتے ہیں یہ ذکر وہ ہے کہ جس کا ذمہ لیا ہے خود خالق جہاں نے ہم آج ہیں کل یہاں نہ ہوں گے ہم آج ہیں کل تمہارا کرم ہے آقا
بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کی زندگی ہے یہ سب دلیل تم ہو تمہارے دم سے ہی راشنی ہے یہ سب سبحان اللہ بولیے سبحان اللہ زور سے کہہ دیجئے سبحان اللہ حضور آپ کے در کا میں ادنا گدا دم آپ کا ہے حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں میں کچھ بھی نہیں ہوں کرم آپ کا بھی نہیں ہوں کرم آپ کا ہے میں سب سے برا ہوں میں یہ مانتا ہوں حضور آپ کا ہوں یہی جانتا آسمان دیکھتا ہوں چاند تارے روشن کر دیتے ہیں صبح سورج روشن کر دیتا ہے یہاں بھی روشنی ہے وہاں بھی روشنی ہے بات کیا ہے شاعر کہتے ہیں فلک ہے کیوں روشن ذرا یہ تو سوچو زمانہ ہے روشن ذرا یہ تو سمجھو تو سمجھو ارے یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے وہاں پر بھی آقا قدم آپ کا یہاں پر بھی
نبیا کا قدم آپ کا وہاں پر بیا کا قدم آپ کا ہے یہ قرآن کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں یہ قرآن جو رب نے نازل کیا ہے حضور آپ کا ہی قصیدہ لکھا ہے قصیدہ لکھا ہے خدا کہہ رہا ہے حبیب خدا سے یہ لوح بھی تمہاری قلم آپ کا خدا کہہ رہا ہے حبیب خدا سے یہ لوح بھی تمہاری قلم آپ کا وہ میرے خیالوں میں ہے احساس کی صورت میں بھول جاؤں ان کو یہ ممکن ہی نہیں ہے دل سن کے ان کا نام دھڑکتا ہے ادب سے حالانکہ انہیں آنکھ سے دیکھا بھی نہیں ہے پہنچوں در سرکار پہ چاہا تو یہی ہے تقدیر ہے تمنا تو یہی ہے تمنا تو یہی ہے یہ ان کی رضا ہے مجھے بھیجے مجھے روکے میں نہیں آؤں گا سوچا تو یہی ہے سوچا واپس میں نہیں آؤں گا سوچا تو یہی ہم سب کو نصیب فرمائے اظہار غم ہجر کی کیا شکل نکالوں یوں دور ہوں تائب میں حریم نبوی سے صحرا ہو صحرا میں ہو جس طرح کوئی شاخ بریدہ اظہار غم ہجر کی کیا شکل نکالوں رونے کی بھی طاقت نہیں رونے کی بھی طاقت نہیں رونا
تو یہی ہے رونا تو یہی ہے الحمدللہ ہم میں سے کافی ایسے احباب ہیں جن کی حضور کی بارگاہ میں حاضری ہوئی ہے اور جب وہ جدہ سے مکہ سے مدینہ شریف جا رہے ہوتے ہیں تو جیسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدود میں داخل ہوتے ہیں مدینہ شریف تو وہ وہاں کی ہوائیں فضائیں بتاتی ہیں کہ کہاں آ گیا شاعر کہتے ہیں ایک خاص مہک آنے لگی موجِ ہوا آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے مدینہ تو یہی ہے آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے مدینہ جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے نظر آئے مکے کی فضا جدھر دیکھا سرکار نظر آئے ہم نے تو جدھر دیکھا نظر آئے بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے پھر یاد نہیں کیا کیا منظر ہو بیان کیسے الفاظ نہیں ملتے جب سامنے آنکھوں کے دربار نظر آئے
نظر آ ماشاءاللہ کچھ لمحات بعد محمود بھائی تشریف لانے والے ہیں اور مجھے ایک جگہ اور پہنچنا ہے اور پونے دو بجے ایروائے پہنچنا ہے آپ کو تو سب پتہ ہے اس کے بعد بھی شجاع بھائی اس کے دو شعر پیش کر کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے نہ یہ بات شان سے ہے نہ یہ بات مال و زر کی نہ یہ بات شان سے ہے نہ یہ بات مال و زر کی وہی جاتا ہے مدینے آقا جسے بلائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے محمود بھائی تشریف لے آئے اور میں اسی پر آپ سے اجازت لیتا ہوں تیری جالیوں کے نیچے رحمتوں